کے ایک گرجا بناؤ گے, اس سے بہتر ہے کہ ایک ایجوکیشنل تعلیم کا بناؤ. اگر تعلیم کے میدان میں آگے بن جاؤ گے تو پوری دنیا پلکوں پہ آنکھوں پہ بٹھائے گی. وہ کون تھا جس نے اے پی جے عبد الکلام کو پیدا کیا؟ آج پوری دنیا کے آنکھوں میں آنکھ ملا کر ہندوستان بات کر رہا ہے, وہ تعلیم تھا. آج دیکھیے 5 کروڑ کی مسجدیں بنی ہوئی ہیں لیکن 5000 کا امام اس میں موجود نہیں ہے. یہ ہے ایمان کا جذبہ. اس لیے آپ کو جس مسجد کے اندر بڑے بڑے مساجد ہیں اس میں مکتب قائم کیجئے اور مدارس کو چلائیے. آئیے دو مثال گنگنانے کے لیے جناب سعد اللہ عطا سے گزارش کر رہا ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور ہم سامنے کے دلوں کو مفروض کہ ہم جا کے دیکھتی کہ کیسن لگے چھے. آپ فرمائش پوری کرتا ہوں, ملاحظہ کریں کہ ہم جا کے دیکھتی کہ کیسن لگے چھے, ہم جا کے دیکھتی کہ کیسن لگے چھے, ہم جا کے دیکھتی مدینہ کے فوٹو جب ایسن لگے چھے, ہم جا کے دیکھتے کہ کیسن لگے چھے, ارے مدینہ کے فوٹو جب ایسن لگے چھے, مدینہ کے فوٹو جب ایسن لگے چھے. اور راجہ میں سنتا ہے بنگالی شاعر میں کیا کہتے ہیں, عمر نبی جی کملی والا شاہ مدینہ پار کر دا ہمر سفینہ, پار کر دا ہمر سفینہ. پار کر دا ہمار سفینہ نبی جی, پار کر دا ہمار سفینہ. کہ چمکائی چمکنی خوشبو, کہ چمکائی چمکنی خوشبو, بھلا لگے نا بھلا لگے ہمیں کجی, بھلا لگے ہمیں کجی نبی جی کا پسینہ. پار کر دا ہمار سفینہ لہتے سیتامڑھی کے رہنے والے نوجوان شاعر کیا کہتے ہیں اپنی زبان میں, سب سے سندر ہمارا آقا کا دربار لگلا. سب سے سندر ہمارا آقا کا دربار لگلا, دربار لگلا, سب سے سندر ہمارا سب سے سندر ہمارا آقا کا دربار لگلا, ہاں دربار لگلا, یعنی طیبہ نگر یا جنت کا بازار لگلا, یعنی طیبہ نگر یا جنت کا بازار لگلا, ہاں بازار لگلا. شیر ہندوستان, ہاں جناب عبداللہ سالم قمر چترویدی صاحب کے استاد محترم کے حوالے کرتا ہوں. ملاحظہ کریں اللہ اکبر, ظالم چھوڑ دے زبردست کہ ظالم چھوڑ دے زبردست یہ مانا کی بستی, کہ ظالم چھوڑ دے زبردست ظالم چھوڑ دے زبردستی یہ دیوانا کی بستی, یہاں کے ہندو مسلم ایکتا کا تلوار مسلم ایکتا کا تلوار لگلا, ہاں تلوار لگلا, سب سے سندر ہمارا سب سے سندر ہمارا بازار لگے. بہت